أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. اے ایمان والو، اپنے آپس کے مال ناجائز طریقے سے مت کھاؤ، مگر یہ کہ خرید و فروخت تمہاری آپس کی رضامندی سے ہو، اور اپنے آپ کو قتل نہ کرو، یقیناً اللہ تعالیٰ تم پر نہایت مہربان ہے. رسول کی طرف دعوت دینے والے لوگ ہیں، ہم کسی بستی کی طرف نہیں بلاتے، ہم کوفہ بصرہ کی طرف نہیں بلاتے، ہم بریلی دیوبند کی طرف دعوت دینے والے نہیں ہیں، ہم بصرہ عراق کی طرف کسی کو نہیں بلاتے، ہم بلاتے ہیں رب کے قرآن کی طرف، یا بلاتے ہیں محمد الرسول اللہ کے فرمان کی طرف. اللہ تبارک و تعالیٰ نے شب معراج نبی کو امامت کبریٰ کا مقام عطا فرما کر اپنے بندوں کو یہ درس دیا ہے، یہ تعلیم دیا ہے کہ اے لوگوں، یہی وہ نبی ہے جس کی اقتداء کرو گے، جس کی اتباع کرو گے، جس کی پیروی کرو گے، اور جس کے فرمودات کے اوپر چلو گے تو نجات پاؤ گے. اگر اس نبی کی مخالفت کرو گے اپنے عمل سے، اپنے قول سے، اپنے فعل سے، یاد رکھو کبھی تم نجات پا سکتے. ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. اللہ فرماتا ہے تم میری مدد کرو گے تب میں تمہاری مدد کروں. اللہ کی مدد کیا ہے؟ اللہ کی مدد یہ ہے کہ اللہ کے بتلائے ہوئے ایمان اور عقیدے اور عمل تمہارے اللہ کے بتلائے ہوئے تعلیم کے مطابق ہونے چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسی تعلیم دی ہے ویسے ہی ہونے چاہیے، تب اللہ تمہاری مدد کرے گا. وَيُثَبِّتْ أَقْدَامَكُمْ، تم تھوڑے بھی ہو گے تو اللہ تمہارے پیروں کو مضبوط بنا دے گا، ڈٹ جاؤ گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، واشهد ان لا الہ الا اللہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال تعالى ان تطيعوه تهتدوا، وقال تعالى ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثنا، کبریائی اور بڑائی
اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا، اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ کے لیے جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت دین حق کی شرط اول ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہے اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے، اسی میں ہے اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے متاع عالم ایجاد سے پیارا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے متاع عالم ایجاد سے پیارا، پدر مادر برادر بھائی اور اولاد سے پیارا، پدر مادر برادر بھائی اور اولاد سے پیارا۔ برادران اسلام، معزز علماء کرام، سامعین عظام، جناب صدر محمد اسلم خان صاحب، ناظم اعلیٰ صوبائی جمعیت اہل حدیث کرناٹک و گوا، اور خصوصی مہمانان بابا خان صاحب، سلیم خان صاحب اور دیگر باہر سے تشریف لائے ہوئے معززین، محترمین، نوجوان دوستوں، بزرگوں اور بھائیوں اور اسلامی ماؤں اور بہنوں، آج بتاریخ 24 شعبان 1428 ہجری مطابق 7 ستمبر سن 2007 عیسوی کو سرزمین بیدر آندھرا پردیش، سرزمین بیدر کرناٹکا کے اس حسین اور خوبصورت حال میں جو یہ عظیم الشان اجتماع منعقد ہوا ہے، اس اجتماع میں جس موضوع پر مجھ ناچیز کو خطاب کرنے کا حکم دیا گیا ہے وہ موضوع ہے اتباع رسول ہی نجات کا واحد ذریعہ ہے۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اس موضوع کو سمجھنے اور اس موضوع کے حق کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو اللہ عز و جل کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ بڑی عجیب و غریب بات ہے کہ شہر بیدر، یہ ضلع بیدر، کافی زمانے سے میں اس کے بارے میں، یہاں کے احباب کے بارے میں سنتا رہا، اور خواہش، امنگیں تڑپتی رہیں، بہت کچھ سنتا رہا۔ شہر حائل سعودی عرب میں ہمارے ایک دوست رہا کرتے تھے، عبد القادر صاحب، جو اسی ضلع کے یا اسی شہر کے ایک نوجوان تھے، وہ یہاں آئے اور یہاں سے بہت ساری خبریں بھی سننے کو ملی۔ بہرحال ایک تعلق رہا برسوں سے اس شہر سے، اور آرزو تھی دیکھنے کی۔ میں مشکور اور ممنون ہوں اپنے برادرم محمد سلیم خان صاحب جو معہد العلوم الحدیث حیدرآباد کے صدر بنے ہیں، صدر ہیں اور نوجوانوں کی دل کی دھڑکن بھی ہیں، اور جمعیت کے کہ انہوں نے جد و جہد اور کوشش سے مجھے یہاں مدعو کیا۔ اور میں تو یہ سمجھ رہا تھا کہ بیدر آندھرا پردیش میں ہے، مجھے کیا معلوم کہ میں آندھرا سے نکلتے نکلتے اپنے سسرال سے زیادہ قریب ہوتا جا رہا ہوں، اور یہ عجیب و غریب، مجھے واقعی نہیں پتا تھا کہ بیدر کرناٹک میں ہے اور میں اپنے سسرال میں پہنچ چکا ہوں۔ یہ تو میرے لیے بڑی مسرت اور ایک عجیب و غریب حیرت کی بات ہے۔ اس لیے اس طرح سے ایک جہاں روحانی تعلق ہے آپ حضرات سے، وہیں پر ایمانی جہاں رشتہ ہے، وہاں بہرحال سسرالی رشتہ بھی ہے، اس لیے میرا حق زیادہ بنتا ہے۔ اور یہ بات کاش مجھے بہت پہلے معلوم ہوتی تو میں خود کچھ اور ذہن سازی کرتا، لیکن یہ اچانک، شاید یہ سرپرائز ہے میرے لیے، اور یہ اچانک خبر میری بڑی خوشیوں اور مسرتوں کا باعث بنا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو، ہم سب کو اپنے امن و امان میں رکھے، اور اللہ تعالیٰ اسی طرح سے ہنستا اور مسکراتا رکھے۔ میری خوشیوں اور مسرتوں کا عالم یہ ہے کہ میں انہیں الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا،